अस्सलाम वालेकुम। मैं मामून आपसे मुखातिब हूँ। नाज़रीन, कुछ दिन कबल पिंडी इस्लामाबाद के एक रिहायशी ने ख़ुदकुशी कर ली। एक नौजवान रिहायशी था, उसने सुसाइड कर ली एक ऐसी कातिल ऐप के हाथों जिसने एक हंसता बसता घर उजाड़ कर रख दिया। जी, मैं बात कर रहा हूँ इन लोन एप्लीकेशंस की। नाज़रीन, अगर मैं बात करूँ इस नौजवान की, तो इस नौजवान ने कुछ अरसा कबल इन लोन एप्लीकेशन से एक कर्ज़ निकलवाया था। गो कि वो बहुत छोटे पैमाने पर कर्ज़ा था, लेकिन वो कर्ज़ बढ़ते बढ़ते इस कदर बढ़ गया कि उस शख्स को उस कर्ज़ को अदा करने में मुश्किलात पेश आना शुरू हो गई। और फिर एक वक्त ऐसा भी आया कि उसको अपनी जान से ही हाथ धोना पड़े। अब मैं आज बात करूँगा दो पहलुओं पे। पहला पहलू जो वो तो होगा इस एप्लीकेशन के हवाले से, बेसिकली ये एप्लीकेशन कैसे काम करती है और क्यों एक नौजवान को इस एप्लीकेशन के हाथों ख़ुदकुशी करना पड़ी। बहुत सारे लोगों के जहन में ये सवालात होंगे कि भाई एक एप्लीकेशन जो 10,000 12,000 रुपये का लोन देती है, वो कैसे कातिल ऐप बन सकती है। तो इसके लिए फिर मैंने तहकीक की। चूँकि वीडियो मैं लेट बनाने की वजह भी यही थी कि मैं इस पे जो तहकीक की और जो इसके महरक़ात थे उनको जानने की कोशिश की। तो आज मैं उन्हीं महरक़ात पे बात करूँगा। सबसे पहले मैं बात करूँगा इस एप्लीकेशन की। आप एंड्रॉयड यूज़र हैं या एप्पल के यूज़र हैं, आप जाते हैं प्ले स्टोर पे, वहाँ से कोई भी एप्लीकेशन आप डाउनलोड करते हैं लोन के हवाले से या ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से, या इस किस्म की जो ऐप्स बनी हुई हैं जो कि ऑथेंटिक नहीं होती हैं, जिनका कोई ऑन ग्राउंड किसी किस्म का कोई सिस्टम नहीं होता, जस्ट ये एक ऑनलाइन ऐप के तौर पे काम करती हैं। तो होता ये है कि वो जब आप डाउनलोड करते हैं तो उसकी इंस्टॉलेशन में उसमें आपसे कुछ परमिशंस मांगते हैं। वो उन परमिशंस में आपसे वो मांगते हैं आपकी लोकेशन की परमिशन, दूसरे नंबर पे फिर आपसे मांगते हैं कॉन्टैक्ट की परमिशन, फिर आपसे वो मांगते हैं आपकी गैलरी की एक्सेस भी मांगते हैं, यानी गैलरी की परमिशन भी आप उनको दें। इस एप्लीकेशन पे इसी तरह की कुछ जो परमिशंस हैं ना, वो आपसे मांगते हैं। तो हमारे वो मोस्टली हमारे यहाँ के जो लोग हैं जो कि इतना नॉलेज नहीं रखते इन एप्लीकेशंस के हवाले से, तो वो क्या करते हैं कि वो बस एप्लीकेशन डाउनलोड की इंस्टॉलेशन के प्रोसेस को वो बस यस करते हुए वो आपकी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेते हैं। ये बात उनके जहन में नहीं होती कि जो चीज़ की वो परमिशन अपने हाथों से दे रहे हैं, वो बेसिकली वो परमिशन जो है ना, वो अपने हाथों से सिर्फ उसको परमिशन नहीं दे रहे, बल्कि अपने फ़ोन की कॉन्टैक्ट लिस्ट और फ़ोन की गैलरी भी वो उनको शेयर कर रहे हैं, यानी उस तक वो उनको रसाई दे रहे हैं। तो असल में इनकी गलती वहाँ से है। जब ये परमिशंस आपने दे दी, अब एप्लीकेशन काम कैसे करती है? अब एप्लीकेशन काम ऐसे करती है, ये लोन वाली आपने ये एप्लीकेशंस आपको ऑफ़र करती हैं 10,000 12,000 15,000 या 20,000 रुपये छोटे लोन आपको ऑफ़र करते हैं। तो अब एक 10,000 रुपये पे आप देंगे जी 13,000 रुपया देंगे, मतलब आपने 10,000 लोन निकलवाना है तो आपको वापस 13,000 करना है। तो एक शख्स है वो कहता है यार कि मैंने मोबाइल फ़ोन परचेज़ करना है, यार मैं अब मेरे पास पैसे नहीं हैं, लेकिन यार मैं किससे अब लोन लूँ? इस दौर में हर बंदा ही कतराता है किसी को कर्ज़ देने। तो वो कहता है यार कि चलो इन लोन एप्लीकेशन से कर्ज़ ले लेते हैं और 3 महीने 6 महीने या साल जो भी ये टाइम तय करते हैं उसमें मैं कर्ज़ लौटा दूंगा। तो खैर अब वो ले तो लेते हैं, लोन ले लेते हैं इनसे। 20,000 रुपये का लोन ले लिया, 20,000 रुपये में कहेंगे जी आपको कि आपने 23,000 रुपये वापस करना है। अब होता ही है कि आप लोन लेने के बाद आपने किस्तों का सिलसिला शुरू हो जाता है, आपको बड़ी आसानी से लोन तो मिल जाता है, आपकी इजी पैसा अकाउंट या जायज़ कैश में भी आपको ये लोन ट्रांसफ़र कर देते हैं। होता ही है कि फिर जब ये आप इन पे जब देना शुरू करते हैं किस्तें, 1 किस्त 2 किस्त 3 किस्त जब अदा करने के बाद आप अपना सिस्टम चेक करते हैं कि मैंने कितनी एक साथ अदा कर दी, कितना मेरा पीछे बैलेंस बचा है।
تو جب آپ وہ چیک کرتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جو آپ نے ادا کیا وہ تو بیسیکلی سود کی مد میں تھا، اصل اماؤنٹ تو وہیں پہ موجود ہے۔ اب یہاں پہ آ کے آپ کا اور ان اپلیکیشن والوں کا کلیش شروع ہو جاتا ہے، تو پھر وہ آپ سے تقاضا کرتے ہیں اماؤنٹ کا۔ آپ کہتے ہیں کہ میں نے تو اماؤنٹ دے رہا ہوں، لیکن وہ آپ سے آپ کی اس بات کو نہیں مانتے، کیونکہ وہ آلریڈی فراڈ ہی کر رہے ہیں آپ کے ساتھ، انہوں نے فراڈ ہی کرنا ہے۔ ان کو جب آپ اس شکنجے میں خود جکڑے گئے ہیں تو وہ پھر آپ کو ظاہر ہے اب اس فراڈ کو لے کے پوری طرح چلیں گے، تو اب وہ آپ کو بلیک میلنگ کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ اب آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ کا یہ 20,000 روپے کا لون جو چلتے چلتے 30، 40، 50,000، لاکھ روپے تک چلا جاتا ہے، آپ پریشان ہو جاتے ہیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ یہاں پہ سلسلہ شروع ہوتا ہے ان کی بلیک میلنگ کا۔ یہ کیسے بلیک میل کرتے ہیں؟ یہ آپ کو آپ کے کانٹیکٹ لسٹ ان کے پاس چونکہ موجود ہوتی ہے، اس کانٹیکٹ لسٹ میں سے یہ آپ کے کسی بھی قریبی کو کال کریں گے یا میسیجز کریں گے کہ بھائی اس نے میرا لون لیا تھا، یا آپ کے فلانے کزن نے یا آپ کے فلانے بھائی نے میرا لون لیا، ہم سے لون لیا اور یہ اب ادا نہیں کر رہا، تو آپ یہ ادا کریں۔ اب تو وہ بھی لوگ پریشان کہ یہ ایسا نیٹ ورک ہے، یہ ایسا سسٹم ہے کہ یہ مطلب آپ کی ہر چیز تک پہنچ جاتے ہیں۔ پھر آپ کی گیلری کی امیجز ان کے پاس موجود ہوتی ہیں، چونکہ آپ نے خود پرمیشن ان کو دی ہوتی ہے، تو آپ کی گیلری کی امیجز تک یہ ان کے پاس موجود ہوتی ہے۔ پھر آپ کو یہ آہستہ آہستہ ان تصاویر کے ذریعے، پھر آپ کو کانٹیکٹ لسٹ کے ذریعے، پھر میسیجز کے ذریعے، پھر اس طرح آپ کو یہ بلیک میلنگ کا ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، جس میں آپ کا لیا ہوا 20,000 کا لون یہ کئی لاکھوں میں آپ کو ادا کرنا پڑتا ہے، یا آپ لاکھوں میں ادا کرتے ہیں، یا پھر اس نوجوان کی طرح آپ اپنی زندگی سے یہ لون ادا کرتے ہیں۔ تو میری ریکویسٹ ہے اپنی عوام سے، پبلک سے، کہ آپ لوگ خدا را کوئی بھی اپلیکیشن جب انسٹال کریں، موسٹلی اپنے بچوں کے بارے میں بہت زیادہ خیال کریں۔ آپ کے بچے بہت ساری پلے اسٹور سے ویڈیوز ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، اپلیکیشنز ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں جس میں ویڈیو گیمز کی بھی ہوتی ہیں، اور بہت ساری ایسی اپلیکیشنز ہیں جن کے بارے میں ان کو نہیں معلوم ہوتا، وہ لامحالہ اس کو انسٹال کر لیتے ہیں اور بالکل آپ کو آئیڈیا نہیں ہوتا کہ یہ بیسیکلی ہوا کیا آپ کے ساتھ۔ تو کوشش یہ کریں کہ جو بھی اگر آپ نے پہلی تو چیز یہ ہے کہ آپ ان لون کے چکروں میں نہ پڑیں۔ اگر آپ نے لون لینا ہی ہو تو اسٹیٹ بینک کے ویب سائٹ پہ جو ادارے رجسٹرڈ ہیں ان اداروں سے لون لیں جو اتھینٹک موجود ہیں، جن کے دفاتر موجود ہیں، جن کا آن گراؤنڈ سیٹ اپ موجود ہے، آپ ان سے لون لیں اور اپنے بچوں کی زندگیوں کو محفوظ بنائیں۔ اب میں بات کرتا ہوں یہاں پہ دوسرے پہلو کی۔ تو دوسرا پہلو جو ہے وہ ہے سود۔ تو اب پہلے پہلو پہ تو ہم نے بات کر لی، اب دوسرا پہلو یہ آ جاتا ہے کہ ہم بیسیکلی یہ لون لے کر، ہم لون تو لے رہے ہیں لیکن یہ لون لینے کے بعد کیا آپ جانتے ہیں کہ ہم کھلا کھلا اپنے رب سے جنگ بھی کر رہے ہیں۔ گو کہ یہ 10,000 روپے کا لون ہے جس پہ آپ نے 13,000 روپیہ ہی دینا ہے، لیکن آپ یہی سوچتے ہیں کہ یار 3,000 روپیہ ہی ہے۔ آپ کو یہ بتایا جائے گا کہ یہ پروسیسنگ فی کی مد میں ہے یا فلانی مد میں، جو کچھ بھی ہے، لیکن آپ 10,000 روپے پر یا 20,000 روپے پر آپ 3,000 روپیہ ایکسٹرا دے تو رہے ہیں، وہ جا رہا ہے سود کی مد میں۔ تو ہوتا یہی ہے ناظرین کہ ہم لوگ اس پہلو کو ہمیشہ ایک سائڈ لائن کر دیتے ہیں کہ بھائی ہم بیسیکلی یہ ہمارے جو قرض ہے یہ کبھی بھی ختم نہیں ہوتا جو ہم نے سود پہ لیا ہوتا ہے۔ یہ یاد رکھیں، سود پہ لیا ہوا قرض نہ تو اس میں کبھی برکت پڑتی ہے نہ وہ کبھی ختم ہوتا ہے۔ وہ آپ نے ادا کریں گے تو آپ کی اولادیں ادا کریں گی، وہ نہیں ادا کریں گی تو ان کی اولادیں ادا کریں گی، تو یہ چلتا رہتا ہے ایک سلسلہ۔ تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمیشہ کوشش کریں کہ اتھینٹک اپلیکیشنز کو انسٹال کریں، وہ اپلیکیشن انسٹال کریں جن میں آپ کو پرمیشنز نہ مانگنی پڑیں، جیسے کہ آپ سے گیلری کی، کانٹیکٹس کی، یہ جو دوسری تیسری پرمیشنز مانگی جاتی ہیں یہ آپ کو نہ دینی پڑیں، اور آپ کوشش یہ کریں کہ قرض ہمیشہ وہاں سے لیں جہاں پہ آپ کو سود نہ دینا پڑے۔ کوشش کریں کہ آپ کو قرض نہ لینا پڑے، اگر لیں تو وہاں سے لیں جہاں سے آپ ادا کر سکیں۔
امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو گئی ہے، اس کے لیے انتہائی معذرت. اپنا اور اپنے بچوں کا خیال رکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اللہ حافظ.